کو اس رات کو منانا ہے, اس کے فائدہ اٹھانا. اسی طرح رمضان کی ایک فضیلت قیام اللیل ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو رمضان کے مہینے میں قیام اللیل کرے ایمان اور احتساب کے ساتھ اس نیت سے کہ اللہ اس کا اجر دیں گا, غفر له ما تقدمت من ذنبك, اللہ پچھلے گناہ معاف کر دیتا اس کے. قیام اللیل رمضان جو اس کو پڑھیں گا اس نیت سے کہ اللہ خالص اپنی نیت کر کے اللہ تیرے لیے کر رہا ہوں اس کا مجھے اجر چاہیے, غفر له ما تقدمت من ذنبك, پچھلے گناہ معاف. کتنی افضل مہینہ ہے کہ صرف رات میں عبادت کرتے پچھلا معاف کروا لے رہے. بہت افضل مہینہ, یاد رکھیں ہر رات, حدیث میں آتا ہے کہ ہر رات اللہ تعالیٰ رمضان میں لوگوں کو جہنم سے آزادی دیتا ہے.